ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانعام کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا، دیکھو یہ میری بتائی ہوئی سیدھی راہ ہے، یہ میرا بتایا ہوا سیدھا راستہ ہے، اسی پہ تمہیں چلنا ہے، اسی کی پیروی تمہیں کرنی ہے. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، اور راستوں پر نہ چلو، اور راستوں پر چلو گے تو یہ اور راستے تمہیں اللہ کے راستے سے بہت دور کر دیں گے. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، یہ اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے تمہارے لئے تاکہ تم متقی بن جاؤ. یہ آیت جب نازل ہوئی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے معنی و مفہوم کو سمجھانے کے لیے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے آپ نے زمین پہ ایک لکیر کھینچی، سیدھی سی لکیر، اور کھینچ کے فرمایا کہ ہذا سبیل اللہ، یہ اللہ کا راستہ ہے جو بالکل سیدھا ہے. پھر اس سیدھی لکیر کے دائیں اور بائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور لکیریں کھینچیں اور فرمایا هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو اليه، کہا کہ یہ جو اللہ کا سیدھا راستہ ہے اس کے دائیں اور بائیں جو راستے تم دیکھ رہے ہو یہ سب شیطانی راستے ہیں، ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا ہے جو اللہ کے راستے پر چلنے والے انسانوں کو اپنی طرف بلاتا ہے اور اپنی راہ پر چلنے کی دعوت دیتا ہے. حضرات، یہ آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی بھی ہدایت کی پیروی کرنے کی تعلیم دی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور قرآن مجید کی تعلیمات کو رہنما اور اسوا بنا کر زندگی گزارو، اور قرآن اور حدیث کے علاوہ دنیا میں جو اور سارے راستے ہیں، اور ساری راہیں ہیں، ان سے بچانے کی کوشش اور جستجو کرتے رہو. حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں انسان کو کبھی بغیر ہدایت کے نہیں چھوڑا،
اللہ رب العالمین نے اس زمین پر انسان کے لیے جہاں کھانے اور پانی کا انتظام کیا، روزی کا انتظام کیا، غذا کا انتظام کیا، وہیں اللہ رب العالمین نے روزے اول سے اس زمین پر ہدایت کا بھی انتظام فرمایا۔ اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ پہلا انسان پہلا نبی ہے۔ اس زمین کے پہلے انسان آدم علیہ السلام تھے، وہ پہلے انسان بھی تھے، وہ پہلے نبی بھی تھے۔ اللہ نے پہلے انسان کو پہلا نبی بنا کر رہتی دنیا تک کے لیے انسانوں پر یہ حجت قائم کر دی کہ میں نے اپنے بندوں کو کبھی بغیر ہدایت اور رہنمائی کے نہیں چھوڑا ہے۔ وقتاً فوقتاً اس نے آسمانی کتابیں اتاری، انبیاء اور رسل علیہم السلام کو بھیجتا رہا، بالآخر یہ سلسلہ ختم ہوا نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور قرآن مجید اب قیامت تک کے لیے کتاب ہدایت قرار پائی کہ نزول قرآن مجید کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کو اسی کلام کے اندر محصور کر دیا ہے۔ قرآن نے کہا یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے دلیل آ چکی اور ہم نے تمہاری جانب ایک واضح اور صاف نور اتارا ہے۔ فاما الذین آمنوا باللہ واعتصموا به، جو اللہ پہ ایمان لائیں اور اس کتاب ہدایت کو مضبوطی سے تھام لیں، فسیدخلهم فی رحمت من، ایسے بندوں کو اللہ اپنی رحمت میں داخل کرے گا، اپنے فضل و کرم کی بارش ان پہ برسائے گا، ویہدیہم الیہ صراطا مستقیما، اور اس کتاب کو رہنما بنا کر زندگی گزارنے والے بندوں کو ہمیشہ اللہ رب العالمین صراط مستقیم پہ ثابت قدم رکھے گا۔ حضرات، کتاب و سنت پہ اللہ کا شکر ہے، ہمارا ہم سب کا ایمان ہے۔ کتاب و سنت پہ ایمان لانے کے کچھ تقاضے بھی ہیں۔ میرے آج کے خطبے کا اصل موضوع یہی ہے کہ قرآن مجید جسے ہم کتاب ہدایت مانتے ہیں، صحیفہ ہدایت تسلیم کرتے ہیں، جس پہ ہمارا ایمان ہے، قرآن پر چلنے، قرآن کو اپنانے، قرآن پر ایمان لانے اور قرآن پر عمل کرنے کے تقاضے کیا ہیں؟ تقاضے تو بہت ہیں، میں اپنے محدود وقت میں چند ایک تقاضوں کا ذکر کرنے کی کوشش کروں گا، جس کی روشنی میں آپ آج ہم مسلمانوں کے اندر پائی جانے والی بعض اعتقادی اور عملی خرابیوں کا صاف طور پر جائزہ لے سکتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، کتاب اللہ کی کتاب قرآن مجید پر چلنے کا پہلا تقاضا یہ ہے، اس پر ایمان لانے کے بعد، کہ انسان یہ ایمان رکھے کہ حدیث رسول کے بغیر، حدیث رسول کے بغیر قرآن مجید ناتمام ہے، اس معنی میں کہ قرآن مجید کو حدیث رسول کے بغیر سمجھنا ناممکن ہے، قرآن مجید کو حدیث کے بغیر سمجھنا یا قرآن پر حدیث کے بغیر عمل کرنا کسی صورت ناممکن ہے۔ دین مکمل ہوتا ہے اس وقت جب قرآن کے ساتھ حدیث شامل ہوتی ہے، شریعت مکمل ہوتی ہے اس وقت جب قرآن کے ساتھ حدیث ملتی ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، لوگو سنو، مجھے اللہ نے قرآن دیا ہے اور قرآن کے ساتھ اسی جیسی ایک اور چیز عطا کی ہے۔ قرآن کے ساتھ اسی جیسی ایک اور چیز سے مراد حدیث رسول ہے، جیسے قرآن وحی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ہے، جبریل امین کے واسطے سے نازل کیا گیا ہے، اسی طرح حدیث رسول بھی وحی الہی کی ایک قسم ہے۔ اسی لیے پیارے نبی نے کہا مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ اسی جیسی ایک اور چیز دی گئی ہے۔ قرآن کے ساتھ حدیث کو کیوں جوڑا گیا؟ اس لیے کہ حدیث رسول کے بغیر آپ قرآن کی اکثر تعلیمات کو سمجھ ہی نہیں سکتے ہیں۔ جیسے ہم ہمیشہ یہ بات کس لیے کہنی پڑتی ہے، انکار حدیث کے جراثیم آج بہت پھیل رہے ہیں اور آج یہ نعرہ بعض لوگوں کی زبانی سننے کو ملتا ہے کہ اسلام کیا ہے؟ بس قرآن ہے۔ اسلام کیا ہے؟ بس قرآن ہے۔ شریعت کیا ہے؟ بس قرآن ہے۔ حدیث کہتے ہیں صحیح بخاری، صحیح مسلم، یہ سب 3rd century کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں، یہ سب اتھینٹک نہیں ہیں۔ ایسے شبہات اور ایسی زہریلی باتیں جو ملحدانہ باتیں ہیں آج مسلم نوجوانوں کی زبانی سننے کو ملتی ہیں، یہ دراصل تاریخ سے ناواقفیت کا ثبوت ہے۔ اور سب سے بڑھ کر قرآن مجید کا ایسا شخص نے
مطالعہ ہی نہیں کیا ہے. قرآن خود دسیوں آیتوں میں صاف صاف اعلان کرتا ہے کہ حدیث رسول کے بغیر قرآن کو سمجھنا ناممکن ہے. پیارے نبی کا مشن کیا تھا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ اللہ نے کہا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. اے پیغمبر, ہم نے آپ کی جانب قرآن اتارا ہے, ہم نے آپ کی جانب ذکر اتارا ہے. ذکر قرآن کے ناموں میں سے ایک نام ہے. ہم نے آپ کی جانب ذکر اتارا ہے. کیوں اتارا ہے؟ تاکہ آپ لوگوں کے سامنے اس قرآن کو بیان کر دیں, لوگوں کے سامنے اس قرآن کی تفسیر کر دیں, لوگوں کے سامنے قرآن کی توضیح کر دیں. قرآن خود کہہ رہا ہے کہ قرآن کی تفسیر کرنے کی ذمہ داری پیغمبر کی, قرآن کی تشریح کرنے کی ذمہ داری پیغمبر کی, قرآن کو بیان کرنے کی ذمہ داری پیغمبر کی. قرآن نے صرف ہم سے یہ کہا کہ اقیم الصلاۃ, نماز پڑھو, نماز پڑھو, نماز قائم کرو. نماز کیسے پڑھنا ہے, کب پڑھنا ہے, کتنے رکعت پڑھنا ہے, رکوع میں کیا پڑھنا ہے, سجدے میں کیا پڑھنا ہے, یہ ساری رہنمائی کہیں قرآن میں نہیں ملے گی آپ کو. چیلنج ہے ان لوگوں سے جو کہتے ہیں کہ اسلام نام ہے صرف قرآن کا, کہ قرآن کی روشنی میں دو رکعت نماز پڑھ کے دکھا دو, دیکھتے ہیں. ایسی نماز کہ جس کے ایک ایک عمل کو قرآن سے پرو کر کے دکھاؤ, کوئی شخص قرآن کی روشنی میں محض دو رکعت نماز پڑھ کے نہیں دکھا سکتا. کیوں؟ قرآن نے اقیم الصلاۃ کہا. اقیم الصلاۃ کی تفسیر کیا؟ یہ حدیث رسول بتاتی ہے. اسی لیے میرے بھائی, کتاب و سنت پر چلنے کا تقاضا یہ ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ ساتھ حدیث رسول کی اہمیت کو سمجھا جائے, حجیت حدیث کو تسلیم کیا جائے. اور جس طرح قرآن ایک دلیل ہے, حدیث شرعی کو بھی ویسی ہی دلیل سمجھا جائے. یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. لوگوں میں ایک تصور ہے کہ کوئی مسئلہ اگر قرآن سے ثابت ہے تو اہم ہے, اور اگر قرآن سے ثابت نہیں, حدیث سے ثابت ہے تو غیر اہم ہے. بحث جب ہوتی ہے, ہاں یہ مسئلہ قرآن میں ہے کیا نہیں ہے, اچھا حدیث میں نا, مسئلہ اگر اہم ہوتا, ضروری ہوتا تو قرآن میں ہوتا. قرآن میں نہیں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اہم نہیں. یہ بیمار ذہن بہت سارے لوگوں کے پاس پایا جاتا ہے کہ قرآن سے کوئی مسئلہ ثابت ہو تو اہم ہے, اور اگر حدیث سے کوئی ثابت ہو تو غیر اہم ہے. یاد رکھیے, یہ انکار حدیث کے جراثیم پائے جانے کی علامت ہے اگر کسی کی زبان سے ایسی باتیں سننے کو ملتی ہیں. یاد رکھیے, حدیث سے ثابت شدہ احکام اور مسائل پر بھی عمل کرنا اسی طرح واجب ہے جس طرح قرآن سے ثابت شدہ احکام اور مسائل پہ عمل کرنا واجب ہے. ایک مرتبہ کی بات ہے, صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی مجلس جمی ہوئی تھی, مرد بھی تھے عورتیں بھی تھیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ایک بات ارشاد فرمائی, کہا کہ لعن اللہ الواشمات, کہ گودنے والیوں پر اللہ کی لعنت ہے. آپ کو معلوم ہے غیر مسلمین میں آج بھی بہت زیادہ رواج ہے, زمانے قدیم سے رہا, اپنے ہاتھ کی کلائیوں پر جو ہے گدوالیاں کرتے تھے, اور یہ کام عموماً عورتیں کرتی ہیں. اپنے خدا کی فوٹو بنا لی, عام طور میں نوجوانوں میں دیکھیں گے, کسی کا نام لکھوا لیا. یہ جو وشم ہے جسے ٹیٹوز بنانا کہتے ہیں, یہ روایت زمانے قدیم سے رہی ہے اور اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے مجلس میں فرمایا, اللہ نے لعنت بھیجی ہے ان عورتوں پر جو یہ گدوانے کا کام کرتی ہیں. ایک عورت اٹھی. دیکھیے اس دور کی خواتین کا کتنا گہرا علم تھا, کتاب الہی پہ کتنی گہری نظر تھی. عورت نے اٹھ کے عبداللہ بن مسعود جیسے صحابی سے چیلنج کے انداز میں کہا, عبداللہ بن مسعود, آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے گودنے والی اور گدوانے والی عورتوں پہ لعنت بھیجی ہے, پر یہ حکم تو پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے. کہاں بھیجی اللہ نے لعنت؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا, موجود ہے قرآن میں. عورت نے کہا, سورہ فاتحہ سے ناس تک پورا قرآن پڑھ چکی ہوں, پورے قرآن میں کہیں یہ حکم نہیں ہے کہ اللہ نے کہا ہو گودنے والی اور گدوانے والی عورت پہ اللہ کی لعنت ہے, کہیں نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود کہہ رہے ہیں کہ ہے قرآن میں, وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں ہے قرآن میں. اور آج آپ قرآن پڑھ کے دیکھو, سورہ فاتحہ سے ناس تک کہیں نہیں ہے قرآن میں, کہیں نہیں ہے قرآن میں. وہ عورت بالکل بجا کہہ رہی تھی,
میں نے پورا قرآن پڑھ لیا ہے، کہیں یہ حکم نہیں ہے قرآن میں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی سوچ اور ان کا نقطہ نظر کیا تھا؟ عبداللہ بن مسعود نے کہا، اللہ کی بندی یہ بتاؤ، اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے کہ نہیں؟ کہا کہ ہاں یہ میں مانتی ہوں کہ اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے. عورت نے کہا میں مانتی ہوں کہ اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا، اور قرآن یہ کہتا ہے کہ نہیں؟ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. اللہ کے رسول جس بات کا حکم دیتے ہیں اسے لے لو، جس سے منع کرتے ہیں اسے رک جاؤ. کہا کہ ہاں. کہا اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے اور قرآن وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا کہتا ہے. اس آیت کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو اللہ کے نبی کی لعنت گویا اللہ کی لعنت ہوئی، اللہ کے نبی کی لعنت گویا اللہ کی لعنت ہوئی، اس لیے کہ قرآن نے کہا کہ رسول اللہ جس سے منع کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اس سے رک جاؤ، اس سے باز آ جاؤ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے گویا یہ پیغام دینا چاہا، کوئی بھی مسئلہ جو حدیث سے ثابت ہے وہ بھلے سے قرآن میں ذکر نہ ہو لیکن وہ ویسے ہی واجب العمل واجب الاتباع ہے جیسے قرآن سے ثابت شدہ احکام اور مسائل واجب الامر واجب الاتباع ہیں. حضرات، یہ حالات کے تقاضوں کی روشنی میں میں نے کہا کہ کتاب اللہ قرآن مجید پر عمل کرنے کا پہلا تقاضا ہے. قرآن و سنت پر عمل کرنے کا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ قرآن و سنت کو ہر شعبہ زندگی میں اپنایا جائے، قرآن و سنت کی تعلیمات کو ہر شعبہ زندگی میں نافذ کیا جائے. عقائد، عبادات، معاملات، اخلاق، معاشرت، تہذیب، کلچر، ثقافت، کتاب و سنت میں ہر ہر چیز کی رہنمائی موجود ہے. کاروبار کیسے کرنا ہے، بزنس کیسے کرنا ہے، شادی بیاہ کے مسائل، نکاح و طلاق کے مسائل، گھریلو زندگی، کاروباری زندگی، تعلیمی زندگی، ہر شعبہ زندگی سے متعلق رہنمائی موجود ہے. کتاب و سنت پر عمل کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ کتاب و سنت کی تعلیمات کو مکمل اپنایا جائے، کتاب و سنت کو پورا کا پورا لیا جائے. ایسا نہیں عقیدے میں تو ہم کتاب و سنت کو فالو کر رہے ہیں، اخلاق میں ہم نے کتاب و سنت کو نظر انداز کر رکھا ہے، یا اخلاق میں تو ہم کتاب و سنت پہ چل رہے ہیں، ہمارے عقائد کتاب و سنت کے موافق نہیں ہیں، یا اخلاق اور عقائد ہمارے کتاب و سنت کے مطابق ہیں، ہماری عبادتیں کتاب و سنت کے مطابق نہیں ہیں. یہ انحراف ہے اور یہ وہ گمراہی ہے جس گمراہی پہ چل کے اہل کتاب گمراہ ہوئے تھے. قرآن نے قوم یہود سے پہلے پارے سورہ بقرہ میں مخاطب ہو کے فرمایا، انہوں نے دین الہی کو اپنایا. کیسے اپنایا؟ جہاں من چاہا توریت کی تعلیمات کو اپنا لیا، اور جہاں توریت کی تعلیمات ان کی خواہشات کے خلاف نظر آئیں وہاں جو ہے توریت کو پسے پشت ڈال دیا. اللہ رب العالمین نے انہیں جھنجھوڑتے ہوئے کہا، افت تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. کیا تم کتاب الہی کے تھوڑے سے حصے پہ ایمان رکھتے ہو، دوسرے حصے کے ساتھ کفر کرتے ہو؟ یہ اس طرح عمل کرنا کتاب الہی کے ساتھ گستاخی ہے. اور جو اس طرح کتاب اللہ کو اپنائے، من چاہا تو اپنا لیا، من چاہا تو چھوڑ دیا، اللہ کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو آخرت سے پہلے دنیا میں میں رسوا کروں گا. فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. اسلام کو مکمل اپناؤ، قرآن کو مکمل اپناؤ، حدیث کو مکمل اپناؤ، شریعت کو مکمل اپناؤ، تبھی عمل کو ہمارے شریعت کے موافق کہا جائے گا. یا ایها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه. اے ایمان والو، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ادھورا اسلام نہیں چاہیے، ناقص اسلام نہیں چاہیے، وہ اسلام چاہیے جو اسلام کے مکمل اسلام کہلاتا ہے، جس میں عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت، اخلاق، ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی رہنمائی موجود ہے. حضرات، کتاب و سنت پر چلنے کا ایک اہم ترین تقاضا یہ بھی ہے، ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ اب قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد ہدایت محصور ہو کر رہ گئی اس کلام کے اندر، ہدایت محصور ہو کر رہ گئی اسی کلام کے اندر. اگر کسی کو ہدایت ملے گی تو اسی کلام پاک سے ملے گی. جو قرآن مجید کو چھوڑ کر، قرآن مجید کو نظر انداز کر کے کہیں اور ہدایت کو ڈھونڈے گا، اسے اس کائنات میں کہیں ہدایت نہیں ملے گی.
اور یہ ایسی بات ہے کہ اگر کوئی شخص قرآن کے مقابلے میں علماء کی لکھی ہوئی کتابیں چھوڑو، علماء کی تصنیف کردہ کتابیں چھوڑو، اس کلام کے مقابلے میں اگر کوئی شخص پچھلی آسمانی کتابوں کو بھی لاتا ہے، انجیل کو اللہ نے کتاب ہدایت بنا کر اتارا تھا، توریت کو اللہ نے کتاب ہدایت بنا کر اتارا تھا، زبور کو اللہ نے کتاب ہدایت بنا کر اتارا تھا، صحف ابراہیم کو اللہ نے کتاب ہدایت بنا کر اتارا تھا، پر قرآن کے نازل ہونے کے بعد آج اگر کوئی انجیل پڑھتا ہے ہدایت پانے کے لیے جو کہ کبھی اللہ کی کتاب تھی، آج اگر کوئی توریت پڑھتا ہے ہدایت پانے کے لیے جو کہ کبھی اللہ کی کتاب تھی، آج اگر کوئی زبور پڑھتا ہدایت پانے کے لیے جو کہ کبھی اللہ کی کتاب تھی، تو حدیث رسول کہتی ہے کہ گمراہ ہو گیا وہ شخص. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ توریت لے کر آئے اور آ کر پیارے نبی سے کہا، اللہ کے نبی یہ دیکھیے یہ توریت ہے. پیارے نبی خاموش رہے، خاموش رہے. خاموشی کا مطلب یہ سمجھا کہ پیارے نبی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. حضرت عمر توریت پڑھنے لگے، پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہونے لگا. حضرت عمر دیکھے نہیں، توریت پڑھتے جا رہے ہیں، پڑھتے جا رہے ہیں. ابو بکر آ گئے، ابو بکر نے دیکھا کہ عمر توریت پڑھ رہے ہیں اور پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا جا رہا ہے. آپ نے کہا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، ثقلت کا سوا کلو یا عمر، کہا کہ تمہاری ماں تمہیں گم کرے عمر، ماں ترا ماں بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ کے نبی کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے ہو؟ اللہ کے نبی کے چہرے پہ جو غصہ ہے اسے نہیں پڑھ رہے ہو؟ حضرت عمر نے دیکھا کہ پیارے نبی کا چہرہ غصے سے لال ہو چکا ہے، گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، فوراً توریت بند کی، گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے اور کہنے لگے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا، میں اللہ سے راضی ہو گیا رب ہونے کے اعتبار سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہو گیا رسول ہونے کے اعتبار سے، اور اسلام سے راضی ہو گیا دین ہونے کے اعتبار سے. یہاں پیارے نبی کا غصہ ٹھنڈا پڑا. پیارے نبی نے کہا، واللہ لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموه وتركتموني لضللتم عن سواء السبيل، کہا کہ توریت پڑھ رہے ہو، اگر آج صاحب توریت موسیٰ بھی آ جائیں اور تم مجھے چھوڑ کے ان کے پیچھے چلنے لگو گے تو تمہارا شمار اللہ کے پاس گمراہ لوگوں میں ہو جائے گا. اس لیے کہ پیارے نبی کی قرآن نے پچھلی تمام کتابوں کو منسوخ کر دیا تھا. پھر آپ نے فرمایا کہ اگر آج موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائیں، لتبانی، وہ بھی میری پیروی کر دے. ہدایت اسی میں ہے کہ سابقہ پیغمبر بھی اگر کوئی ولو بالفرض آ جائے اسے بھی میری پیروی کرنی پڑے گی، اپنی شریعت کی نہیں. پتا چلا حضرات، یہ ایمان رکھنا کہ قرآن کے نازل ہونے کے بعد ہدایت اسی کلام میں محصور ہے. اور ہم آپ کو بتائیں، قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت پیارے نبی نے کیا بتائی ہے، حاکم میں اور سنن الدارمی وغیرہ میں یہ حدیث موجود ہے کہ علامات قیامت میں سے ایک علامت یہ ہے کہ کتاب اللہ کو نظر انداز کیا جائے گا اور ہدایت پانے کے لیے دوسروں کی، علماء کی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھا جائے گا. حاکم کی روایت ہے، پیارے نبی نے فرمایا، ان من اشراط الساعۃ ان یقرا المثنى لا یغیر، قیامت کی علامتوں میں سے یہ ہے کہ مثنات کی تلاوت کی جائے گی اور کوئی وہاں انکار کرنے والا نہیں رہے گا. صحابی رسول سے پوچھا کہ مثنات سے مراد کیا ہے، فرمایا، مستکتبہ من غیر کتاب اللہ، وہ کتابیں جو کتاب اللہ سے ہٹ کر لکھی گئی ہیں، کتاب اللہ سے ہٹ کر لکھی گئی ہیں. پتا چلا میرے بھائی، اللہ کے کلام کو نظر انداز کر کے کسی دوسروں کی لکھی ہوئی کتاب کو کتاب ہدایت سمجھ لینا اور اس کو قرآن کے مقابلے میں لانا، یہ گمراہ ہی کی وہ سمت ہے. پیارے نبی نے پیشن گوئی فرمائی کہ قیامت سے پہلے میری امت اس روش پہ جائے گی. آج ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں ایسے واقعات، سننے میں ملتے ہیں ایسے واقعات کہ کتنے جگہ درس قرآن جہاں ہوتا ہے درس قرآن کو بن کر آیا جاتا ہے، اس لیے کہ فضائل اعمال پڑھنی ہے، فلاں کتاب پڑھنی ہے، فلاں کتاب پڑھنی ہے. یہ پیارے نبی کی وہی پیشن گوئی ہے جسے آپ نے علامت قیامت قرار دیا ہے. یاد رکھیے، یہ قیامت کی بہت بڑی، یعنی یہ ایمان رکھنا کہ نزول قرآن کے بعد ہدایت اس کلام کے اندر محصور ہے، یہ ہمارے مومن ہونے کا تقاضا ہے. اسی طرح حضرات، کتاب و سنت پر عمل کرنے کے جو تقاضے ہیں، جو عملی تقاضے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہمارے جو بھی فیصلے ہیں وہ قرآن کے قانون کی روشنی میں حل کرنے ہیں. ہمارے جو بھی مسائل ہیں قرآن کے قانون کی روشنی میں حل کرنے ہیں. ہمارے جو بھی قوانین ہیں،
دیکھیے دنیا میں قانون بہت ہیں, حکومتوں کے قوانین ہیں جی, دوسرے مذاہب کے قوانین ہیں. ہم نے اللہ کے کلام پر ایمان لایا ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے سارے مسائل میں اللہ کے کلام کو حکم مانیں, اس کے کہے ہوئے فیصلے کو آخری اور فیصل قرار دیں. قرآن مجید نے کہا اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَن يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ. ایک کردار دیکھو قرآن پیش کرتا ہے, اس زمین پر کچھ لوگ ایسے ہیں, اس امت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو زبان سے کہتے ہیں کہ ہم قرآن پہ ایمان رکھتے ہیں, پچھلی آسمانی کتابوں پہ ایمان رکھتے ہیں, زبان سے تو ایمان کا دعویٰ ہے اور جب مسائل آتے ہیں مسائل کے حل کے لیے کہاں جاتے ہیں, یریدون یتحاکموا الی الطاغوت, کہ وہ اپنے مسائل کو حل کرتے ہیں طاغوت کے دربار میں جا کر. طاغوت کیا ہے؟ اللہ کے قانون کے مقابلے میں جس کو بھی لایا جائے, اللہ کے ساتھ جس کو بھی شریک کیا جائے وہ طاغوت ہے. آیت کے نزول کا پس منظر یہ تھا کہ کچھ منافقین نے کچھ مسائل میں پیارے نبی کے ہوتے ہوئے قرآن کے ہوتے ہوئے یہ کہا تھا کہ چلو انصاف کے لیے فلاں یہودی سردار کے پاس جائیں گے, پیارے نبی موجود ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ انصاف کے لیے فلاں یہودی سردار کے پاس جائیں گے, ان کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. اللہ کا کلام تمہارے درمیان موجود ہے, اللہ کا نبی تمہارے درمیان موجود ہے اور تم کہہ رہو کہ فلاں یہودی کے پاس ہم جائیں گے. آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ جرم ہمارے بہت سارے نام نہاد مسلمان بھائیوں سے ہو رہا ہے, جہاں قانون شریعت کو رکھتے ہوئے قانون شریعت سے کھلم کھلا بغاوت ہو رہی ہے. بطور مثال مطلقہ ثلاثہ ہے, شریعت کے قانون میں عورت کی جب تیسری طلاق ہو جاتی ہے, تیسری طلاق ہو جانے کے بعد شوہر عورت کے نان نفقے کا ذمہ دار نہیں ہوتا ہے, شوہر عورت کو خرچ دینے کا ذمہ دار نہیں ہماری قانون میں, شریعت کے قانون میں. تیسری طلاق جب ہو گئی بات ختم ہو گئی, رشتہ ختم ہو گیا, شوہر پر کوئی ذمہ داری نہیں کہ وہ عورت کو پیسہ دے خرچ دے. اور اگر حکومت کے قانون کے اعتبار سے آپ جائیں گے آپ کو باقاعدہ تیسری طلاق بھی ہو چکی ہو منتھلی آپ کو دینا پڑے گا اس کو. اب کوئی عورت اسے معلوم ہے کہ قانون محمدی میں میرے لیے کوئی حق نہیں ہے اور اسے اس کے باوجود وہ جاتی ہے اور عدالتوں میں جا کر اپنا یہ حق مانتی ہے کہ اس نے تیسری طلاق بھی دے دی ہے, مجھے منتھلی کچھ اس سے قرض دلایا جائے, یہ قانون شریعت سے کھلی بغاوت ہے. شریعت کہتی ہے اسی لیے جب عورت کو مہر دیتے ہو اتنا دو کہ عورت کو لگے کہ واقعتاً مجھے مال ملا, میرے پاس دولت آئی, میرے پاس سرمایہ آیا. مہر اتنا دو کہ عورت مال پا کے خوش ہو جائے, تاکہ اگر کل کے روز طلاق بھی ہو گئی, خلا بھی ہو گئی, کچھ بھی ہو گئی, جو مہر تم نے دیا ہے وہ ایک سرمایہ کی شکل میں اس کے پاس باقی رہے. اس لیے کہ عورت پر تو شریعت کے قانون میں کوئی خرچ کی ذمہ داری نہیں ہے, ایک پیسہ خرچ کی ذمہ داری نہیں ہے, جو بھی پیسہ عورت کا ہے وہ عورت ہی کا ہے, کوئی شوہر زبردستی اس سے لے نہیں سکتا ہے. شریعت تیسری طلاق کے بعد کوئی خرچ نہیں ہے مرد پر, مرد ذمہ دار نہیں ہے اس پہ خرچ کرنے کا. جہاں یہ کہتی ہے وہیں شریعت نے عورت کو دیا بھی ہے حق مہر کی صورت میں. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسے قانونی مسائل میں قانون محمدی کو چھوڑ کر, قانون شریعت کو چھوڑ کر کہ فلاں قانون کو اپنانے کی صورت میں ہمیں یہ حق ملے گا, اگر کوئی مسلمان مرد, یا اور اس کی ایک دوسری مثال نظام میراث ہے اسلام کا, قانون میراث ہے اسلام کے. قانون میراث میں دادا کا جب انتقال ہوتا ہے تو پوترے کو کچھ نہیں ملے گا, کب؟ اگر انتقال ہونے والے دادا کا بیٹا موجود ہے. زید کا انتقال ہوا, زید کا ایک بیٹا ہے, زید کا پوتا ہے, قانون محمدی میں زید کے انتقال کے بعد اگر اس کے بیٹے زندہ ہیں تو اس کے پوتروں کو کچھ نہیں ملے گا. اور اگر حکومت کے قانون میں آپ جائیں گے تو شاید معاملہ ایسا ہے کہ زید کے انتقال پر اس کے مال میں اس کے بیٹوں کا جتنا حق ہے اس سے زیادہ حق شاید پوتوں کا بھی بنتا ہے. اب کوئی پوتا, اسے معلوم ہے کہ اسلام کے قانون میراث میں میرا کوئی حق نہیں, لیکن فلاں قانون کو اگر میں اپناؤں گا مجھے مل جائے گا مال, اس لیے وہ جا کے اگر مال حاصل کرتا ہے تو اس کا ایک ایک لقمہ لقمہ حرام ہے, یاد رکھیے. تو کتاب و سنت کو اپنانے کا ایک تقاضا یہ بھی ہے میرے بھائی, اپنے سارے فیصلے اپنے سارے مسائل کتاب و سنت کی روشنی میں حل کیے جائیں. اسی طرح سے حضرات کتاب و سنت پر عمل کرنے کے تقاضوں میں سے ایک اہم ترین تقاضا یہ بھی ہے, اللہ کی کتاب کے ساتھ اور پیارے نبی کی سنت کے ساتھ کسی بھی قسم کے مذاق سے پرہیز کیا جائے.
مذاق یہ دنیاوی معاملات میں ہوتا ہے، شریعت کے معاملات میں کوئی مذاق نہیں، شریعت کی تعلیمات کے ساتھ کوئی مذاق نہیں۔ ہر قسم کے مذاق سے بچنا اور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے ساتھ ہر قسم کی گستاخی سے بچنا انتہائی ضروری ہے۔ قرآن کی کسی تعلیم کو کوئی مذاق بناتا ہے، میڈیا میں آپ دیکھتے ہیں بعض نام نہاد مسلمان جو فکری اعتبار سے مرتد ہو چکے ہوتے ہیں، نام کے مسلمان ہوتے ہیں، خصوصاً اس میں بعض ایسی خواتین ہیں میڈیا چینلز پہ آ کے قرآن تعلیمات کا کیسا مذاق اڑاتی ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ قرآن اور سنت کی کسی بھی تعلیم کو موضوع بنا کر اسے مذاق کا عنوان بنانا یہ ارتداد ہے، یہ کفر ہے۔ اللہ نے سورۃ توبہ میں فرمایا قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم قد کفر تم بعد ایمانی، اللہ کی آیتوں کو مذاق کا عنوان بناتے ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مذاق کا عنوان بناتے ہو، اب لاکھ معذرتیں پیش کر لو، تم ایمان لانے کے بعد مرتد ہو چکے ہو اپنے اس مذاق کی وجہ سے۔ اسی طرح سے حضرات پرہیز کرو کسی بھی قسم کی بے ادبی اور گستاخی سے، ہمارے کسی بھی رویے سے کتاب و سنت کی شان میں ادنا سی گستاخی بھی نہ ہونے پائے۔ ایک شخص کھا رہا تھا پیارے نبی کے سامنے، بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، لیفٹ ہینڈ سے کھا رہا تھا، پیارے نبی نے کہا اللہ کے بندے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ۔ کہنے لگا لا استطیع، کہا کہ نہیں سیدھے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے، اٹھتا نہیں ہے، جھوٹ بول رہا تھا، غلط بیانی کر رہا تھا۔ پیارے نبی نے فوراً فرمایا لستطعت، سچ مچ وہ استطاعت باقی نہ رہے۔ راوی حدیث کہتے ہیں اس دن کے بعد اس شخص کا سیدھا ہاتھ کبھی زندگی میں اوپر نہیں اٹھا۔ پیارے نبی کی تعلیم کے مقابلے میں اس نے گستاخانہ انداز میں کہا تھا میں نہیں کر سکتا، ہاتھ اٹھتا نہیں ہے، پیارے نبی نے فرما دیا لستطعت، کہ اللہ کرے کہ نہ اٹھے کبھی، اٹھا نہیں وہ ہاتھ۔ تو بچیے، پرہیز کیجئے کتاب و سنت کی شان میں کسی بھی قسم کی بے ادبی اور گستاخی۔ اور حضرات انہی تقاضوں میں سے ایک اہم ترین تقاضا یہ ہے جب بھی کتاب و سنت کی تعلیمات ہماری خواہشات نفس سے ٹکراتی ہیں تو کتاب و سنت کو مقدم رکھنا چاہیے، خواہشات نفس کو قربان کرنا چاہیے۔ جو شخص خواہشات نفس کو ترجیح دیتا ہو اور کتاب و سنت کی تعلیمات کو قربان کرتا ہو وہ بہت بڑی ہلاکت اور بربادی سے دوچار ہوگا۔ قرآن نے کہا افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے، جو من میں آیا وہ کرتا ہے، جس پر دل آیا وہ اس پہ جھک جاتا ہے، جس پہ دل آیا اس کو خدا بنا لیتا ہے، خواہشات نفس کا جو پجاری ہے۔ اف انت تکون علیہ وکیلا، اے پیغمبر کیا آپ ایسے لوگوں کی ہدایت کے ذمہ دار ہو سکتے ہیں؟ ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون انهم الا كالانعام بل هم ضلوا سبيلا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے لوگ جو نفسانی خواہشات کے پجاری ہیں یہ آپ کی باتوں کو سنیں گے عمل کریں گے؟ نہیں، یہ کبھی نہیں ہوگا، یہ تو چوپایوں جیسے ہیں، بل هم ضلوا سبيلا، بلکہ چوپایوں سے بھی گئے گزرے ہیں۔ ہمیشہ خواہشات نفس پر کتاب اللہ، سنت رسول اللہ اور قانون شریعت کو ترجیح دینا چاہیے۔ بہرحال باتیں بہت ہو سکتی ہیں، جیسے میں نے خطبے کے ابتدا میں کہا تھا کہ تقاضے بہت ہیں، چند ایک اہم تقاضوں کی طرف میں نے آج کے خطبے میں آپ کے سامنے اشارہ کیا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو زندگی کے ہر شعبے میں کتاب و سنت کی تعلیمات کو اپنانے اور نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، دو چار جمعہ قبل ہم نے اسی بازو مسجد میں ہم نے آپ کو جو ہے یہ خوشخبری سنائی تھی کہ الحمدللہ ہماری چھوٹی چار مینار جو نہ تمام اور نہ پختہ عمارت میں کئی سالہ سال سے تھی، اللہ کا شکر ہے کہ آپ اس کا کنسٹرکشن ہونے جا رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس تیزی سے کام اللہ کا شکر ہے شروع ہو چکا ہے، بہت جلد انشاءاللہ آپ یہاں ایک شاندار مرکز کتاب و سنت دیکھیں گے۔ یہ عارضی مسجد بنائی گئی جس میں اللہ کی توفیق سے آج ہم سب نے پہلی جمعہ جو ہے قائم کی ہے۔ اس موقع سے مجھے ایک اہم اعلان آپ کے ساتھ ہم نے کرنا ہے، وہ اہم اعلان یہ ہے کہ مسجد کے کنسٹرکشن کی بات جب سے آئی ہے اللہ کے کچھ بندے جو نیکیوں میں آگے بڑھنے کا جذبہ رکھتے ہیں وہ مسجد کے ٹرسٹیان کے پاس آ کر کچھ تعاون پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ بات مجھے آپ کو بتانی ہے کہ جو چھوٹی چار مینار کا جو بھی کنسٹرکشن ہے اس حوالے سارا کا سارا کام ابتدا سے انتہا تک ایک اللہ کا بندہ کر رہا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے اس بندے کو توفیق دی، ایک اللہ کا بندہ،
وہ کسی سے تعاون نہیں لے رہے ہیں. ان کے حق میں دعا کیجئے آپ بس کہ رب العالمین ان کے اہل و عیال کی صحت و تندرستی, عزت و سربلندی میں برکت ادا فرمائے. تو لہٰذا چھوٹی چار مینار کے حوالے سے نہ کسی کو تعاون دیں آپ, نہ کسی سے تعاون لیں آپ. چھوٹی چار مینار کے کنسٹرکشن کے نام پر نہ کوئی چندہ کیا جا سکتا ہے, نہ کوئی چندہ لیا جا سکتا ہے. یہ اعلان جو ہے کرنا ہم نے ضروری سمجھا ہے. ہاں اگر آپ دینا چاہتے ہیں, مسجد کے دوسری اور سارے اخراجات ہیں, ہو سکتے ہیں, اس کے سلسلے میں آپ دیجئے. چھوٹی چار مینار کے کنسٹرکشن کے حوالے سے تعاون جو ہے نہیں لیا جا رہا ہے, لہٰذا نہ کوئی لے اور نہ کوئی دے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو, آپ سب کو جلد از جلد اس مقام پر ایک عظیم مرکز توحید دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو اللہ کے بندے اس کام کو کر رہے ہیں رب العالمین انہیں دنیا اور آخرت میں سر بلند رکھے, اللہ ان کی اس نیکی کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.